अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। गुज़श्ता 4 दिन के बाद हालात ये हैं कि पाकिस्तान और ख़ित्ता एक ऐसी जगह आ गया है कि मामलात ही बदल चुके हैं। अब से कुछ देर पहले ISPR की जानिब से यह ऐलान कर दिया गया है कि ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस कामयाबी से मुकम्मल हुआ। 6 मई से 10 मई तक के वक्त को ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस का वक्त करार दिया गया है और ये कामयाबी से मुकम्मल हो गया है, जबकि 22 अप्रैल से 10 मई तक के टाइम को, इस दौरानिए को ऑपरेशन मार्का हक का नाम दिया गया है। अफवाज पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत के खिलाफ जो मिशन ठाना था, जो वादा कौम से किया था, उसे पूरा कर दिखाया है। आज DGMOs का भी हॉटलाइन पर राब्ता हो गया है। इसे पहला राउंड कहा गया है। अमेरिका की तरफ से दोनों पर दबाव भी डाला गया है। सदर ट्रंप ने आज फिर वहां पर मीडिया से गुफ्तगू में ये कहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान लड़ाई रुक गई है, जो बहुत अच्छी बात है। तिजारत के हवाले से दोनों मुल्कों को मदद करेंगे, साथ चलेंगे, पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात को आगे बढ़ाएंगे। बार बार रीइटरेट अमेरिका की तरफ से किया जा रहा है। पाकिस्तान और भारत के कायदीन के गैर मुतज़लज़ल रवैये को भी ट्रंप वहाँ अप्रिशिएट कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान की अफवाज ने जो कहा वो कर दिखाया है। ऑपरेशन मार्का हक था या फिर ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस था, उसकी कामयाबी का ऐलान कर दिया गया। यानी जंग खत्म हो चुकी है। पाकिस्तान की फतह को दुनिया भर में तस्लीम किया जा चुका है। 4 दिन की इस जंग को दुनिया की जंगी ही नहीं, सिफारती और सियासी तारीख में भी भरपूर तरीके से याद रखा जाएगा। वहीं दूसरी तरफ ये 4 दिन पाकिस्तान बल्कि जनूबी एशिया के बारे में भी बाज़ अहम ज़ाविये और हक़ाइक़ सामने लाए हैं। इस जंग में पाकिस्तान को अस्करी ही नहीं बल्कि अखलाकी बरतरी भी हासिल रही, जो जंग बंदी तक कायम रही। सियासी तफरीक के बगैर पूरी कौम यकसू रही, जबकि आलमी बरादरी ने पाकिस्तान पर कोई इल्ज़ाम न लगाया। इसके बरक्स भारत को अंदरून और बैरून मुल्क सख्त तनकीद का सामना है। आलमी मीडिया ने पाकिस्तान की अस्करी कामयाबी को तस्लीम किया। दुनिया में यह माना जाने लगा कि पाकिस्तानी फौज तरबियत, टेक्नोलॉजी और अज़्म के लिहाज से भारतीय अफवाज से बहुत बेहतर है, बल्कि बेहतरीन है। अब यह हकीकत सिर्फ कौमी बयानिया नहीं बल्कि दुनिया भर की तस्लीम शुदा सच्चाई है। पाकिस्तान के लिए चीनी ताउन की अहमियत मजीद वाज़ेह हुई। इस्लामी दुनिया में पाकिस्तान की बढ़ती हुई अस्करी अहमियत उजागर हुई। एटमी ताकत के हामिल मुल्क के तौर पर पाकिस्तान को तुर्किया, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात जैसे ममालिक की मजीद हिमायत हासिल हो सकती है। इजरायली टेक्नोलॉजी जंग में भारत के किसी काम न आई, जिससे भारत और इजराइल के इत्तेहाद की अफादियत मशकूक हो गई। इन 4 दिनों में यह वाज़ेह हुआ कि जंग मसाइल का हल नहीं, भारत को जंग में नुकसान, बदनामी और अखलाकी हजीमत के सिवा कुछ भी न मिला। अब पूरे खित्ते को पुरअमन हल की तरफ जाना होगा। ये हकीकत भी सामने आई कि इस जंग में हिंदुत्वा पॉलिसी के बायस भारत को अपनी अक़लियतों, ख़ास तौर पर मुसलमानों और सिखों की वैसी हिमायत मुयस्सर नहीं आई जैसी पहली जंगों में मुयस्सर आती थी। इस जंग ने यह भी साबित कर दिया कि पाकिस्तान को गैर रियासती अनासर के हवाले से बदनाम करना अब बेबुनियाद हो चुका। इस हवाले से आलमी बरादरी ने भारतीय दावे मुस्तरद कर दिए। पाकिस्तान ने सिफारती महाज पर भी बेहतरीन कारकर्दगी दिखाई और किसी मुल्क ने उस पर उंगली नहीं उठाई। इस जंग ने भारतीय सियासत में हिंदुत्वा के इंतहा पसंद नजरिए की नाकामी को भी खुलकर अयां किया। भारतीय हुक्मरानों और मीडिया की तकरीबी सोच खाक में मिली। न्यूज़ चैनल्स में बैठकर लाहौर, कराची और इस्लामाबाद को फतह कर लेने वाले आज भारतीय अवाम से भी अपने मुंह छुपाए फिर रहे हैं। इस सारी सूरत हाल में सबसे बड़ा सवाल यही है कि जनूबी एशिया में बदल चुके इन इम्कानात को हकीकत में बदलने के लिए किस तरह की कौन दाना हिकमत अमली अपनाई जा सकती है। ये जो मामला गेम चेंजर बना इस खित्ते के लिए, इससे क्या कुछ निकाला जा सकता है, इसी पर गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, जैगम खान और हमाद गजनवी साहब। गुफ्तगू के लिए आगाज करेंगे इस सवाल से। सवाल इस तरह से, पाकिस्तान सियासी लीडरशिप की सिफारती अस्करी क़यादत की कामयाब हरबी हिकमत अमली 4 दिनों ने जनूबी एशिया में क्या कुछ तब्दील करके रख दिया। हसन निसार साहब, दुनिया भर के अखबार, ममालिक, सबकी नज़रें इस खित्ते की तरफ हैं। पाकिस्तान, भारत, कश्मीर, इसी पर बात हो रही है। ट्रंप बार बार बता रहे हैं कि उन्होंने बहुत बड़ा कोई कारनामा सर अंजाम दिया है यहाँ पर, मगर जनूबी एशिया में तो बहुत कुछ बदल गया है। पाकिस्तान को लेकर जो बात हो रही है हर हिसाब और हवाले से, आपके ख्याल में कितनी बड़ी तब्दीली है? क्या आप इसको किस तरीके से देखते हैं? कहाँ कहाँ पर इससे फ़ायदे उठाए जा सकते हैं? देखें, पाकिस्तान के साइज़, सियासी और इक़्तिसादी अदम इस्तेहकाम ने जिन ताकतों को, जिन लोगों को कंफ्यूज किया था, वो कंफ्यूजन दूर हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। सेंदूर सोच बेवा हो गई है।
اگر کسی کو جاننا چاہے کوئی سندور کا بیک گراؤنڈ کیا ہے تو وہ بھی پیش کر دیتا ہوں. عرض کیا ہے میں نے کہ سندور سوچ بیوہ ہو گئی ہے، اور شکریہ ادا کریں گورے کا جس نے ستی کی سفاکانہ رسم ختم کر دی تھی. ستی یہ تھی کہ شوہر مر گیا تو بیوہ کو ساتھ جلا دو. جی سو اس کا گورے کا شکریہ ادا کریں، ورنہ اس سندور سوچ کے بیوہ ہونے کے نتیجے میں اس بیوہ کو بھی مرحوم پتی کے ساتھ زندہ جلا دیا جاتا. پتی آپ سمجھ گئی ہوں گی کون جی کس کو کہہ رہا ہوں میں. جی بس بس ٹھیک ہے شہزاد صاحب. سوچ بدل گئی ہے، پورے خطے کی سوچ بدل گئی ہے، پوری دنیا کی سوچ پاکستان کے بارے میں تبدیل ہوئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. درست. شہزاد صاحب پاکستان کی کامیابی نے ثابت کر دیا، یا یہ کہوں کہ جو آپریشن ہم نے لانچ کیا بنیانم مرصوص وہ گیم چینجر ثابت ہوا ہے پاکستان کے لیے، خطے کے لیے، اور ہماری طرف ہر ایک دیکھنے والے کے لیے بھی. جو طاقت کا توازن وہ نہیں رہ گیا جو 5 مئی تک تھا جنوبی ایشیا میں. ایف پاک کی ٹرم متروک ہو گئی، اب انڈو پاک ٹرم کی گونج ہے. وہ بھارت کی جو ایفرٹس تھی 2 دہائی سے وہ سب خاک میں مل گئیں، کیا کہیں گے؟ بے شک بے شک. سب سے پہلے تو جو چینج ہوئی ہے وہ بھارت کی اپنی سوچ میں تبدیلی آئی ہے. وہ جس طریقے سے اس زوم کو پال بیٹھا تھا اپنے اندر کہ شاید اب وہ اس خطے کی واحد طاقت ہے، واحد قوت ہے، ایک ہیجیمون ہے جس کا ہر ایک کے اوپر اثر ہے اور وہ کنٹرول کر سکتا ہے. اور وہ پاکستان کو سمجھنے لگ گیا تھا کہ شاید پاکستان اس جگہ پہ پہنچ چکا ہوا ہے اپنی قوت، مجموعی قوت کے حساب سے، کہ وہ اب پاکستان کے اوپر سے بھی رول اوور کر سکتا ہے. ایک تو وہ کریکشن ہو گئی. ڈیٹرنس صرف نیوکلیئر نہیں ہے، ڈیٹرنس کنونشنل بھی ہے، اور اس لیول کا ہے جہاں پر اب بھارت کمتر نظر آتا ہے اور پاکستان برتر نظر آتا ہے اللہ کی مہربانی کے ساتھ. یہ بھی ایک اس کا ایک ایفیکٹ، ایک اثر آیا ہے ہمارے اوپر. پاکستان کی افواج قابل بھی ہیں اور بہادر بھی ہیں اور بہت زیادہ ٹرینڈ بھی ہیں، اور ان کے پاس جو اپنا سامان ہے، ہر سامان حربی، اس کو بہترین انداز سے، بہترین طریقے سے استعمال کرنے کا ان کو طریقہ بھی آتا ہے، اور اس کے لیے ٹریننگ بہت بہترین ہے ان لوگوں کی. پاکستان دوسرا آئسولیٹڈ نہیں ہے. اب جو دہشت گردی کا الزام لگا کے پاکستان کو پہلے کٹہرے میں کھڑا کیا جاتا تھا بھارت کی طرف سے، اور پھر دنیا اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ بات ملا لیتی تھی اور مان لیتی تھی اس کی بات. اب وہ بھارت نہیں رہا. اب یہ بھارت کینیڈا میں بھی ایکسپوز ہو چکا ہے، امریکہ میں بھی ایکسپوز ہو چکا ہے، برطانیہ میں بھی ہو چکا ہے، اور پاکستان میں بھی ہو چکا ہے. ایک چیز میں یاد کرانا چاہوں گا جس کی بنیاد پہ یہ اسرائیل بننے کی کوشش کر رہا تھا اس خطے کی. کوئی 2000 کی جو پہلا دہائی تھی، تو 2003 4 5 کے اندر جب عراق پہ حملہ ہوا تو امریکیوں نے ایک ٹرم نکالی، رسپانسبلٹی ٹو پروٹیکٹ. یعنی وہ اگر حملے کا جواز ڈھونڈتے تھے کسی دوسرے ملک پہ تو کہتے تھے رسپانسبلٹی ٹو پروٹیکٹ. ہم وہاں کے لوگوں کو جو کہ ہمارے ساتھی ہیں ان کو بچانے کے لیے ہم حملہ کریں گے. یہ ان کا ایک ایروگیٹڈ جسے کہتے ہیں کہ انہوں نے خود اپنے اختیار میں یہ لے لیا اس چیز کو، یہ اس اصول کو. اسی کو اسرائیل لے کے چلتا رہا ابھی تک، اور ابھی تک چل رہا ہے. بھارت نے اسی کا ایک اور تجربہ کرنے کی کوشش کی. بھول گیا کہ رسپانسبلٹی ٹو پروٹیکٹ کے ساتھ ایک رسپانسبلٹی ٹو ڈیفینڈ بھی ہوتا ہے، اور وہ جو رسپانسبلٹی ٹو ڈیفینڈ ہے اس کی پھر کوئی حدود نہیں ہے پاکستان جیسی ریاست کے آگے. 25 کروڑ عوام کی ریاست چھوٹی ریاست نہیں ہوتی. پاکستان کی ملٹری طاقت جس درجے پہ زیادہ مرضی اس وقت بیٹھی ہو، اس کی مجموعی قوت ایسی ہے کہ اس کا اثر ہم سب کو نظر آتا ہے. 2 چیزیں پازیٹیو جو آپ نے کہا کہ اس کو استعمال کر کے ہم آگے کیسے نکل سکتے ہیں. پہلی بات، لیسنز ٹو لرن. میں اس کے اوپر ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، اس کے اوپر بہت ساری بحث ہوگی آنے والے دنوں کے اندر. لیکن جہاں پہ ایک نئی جنگ کی ایک نو اور ایک ہمیں کیفیت کا اندازہ ہوا کہ نئی جنگ کس طرح کی ہوگی. یہ مجموعی جنگ ابھی نہیں تھی. جب اس کو خدا نہ خواستہ اگر سب کو مجموعی طور پر ملا دیا جائے، یہ سب کچھ ہوا جو 4 دنوں کے اندر ہوا، اور ایک ہی وقت میں کر دیا جائے، تو آپ اندازہ لگائیے کمپلیکسٹی اس جنگ کی کتنی زیادہ بڑھ جائے. اس جنگ کو مینج کرنا، اس کو کنٹرول کرنا، اس کو چلانا آگے، پھر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوگی جو بھی اس وقت کے لیڈران ہوں گے. تو اگر ہمیں کچھ سیکھنا ہے تو ہمیں یہ سیکھنا ہے کہ ابھی تو آج ہم نے فیزز میں کیا نا، پہلے یہ کریں گے، پھر اس کے بعد یہ کر لیا، پھر یہ کر لیا، پھر فائنلی ہم نے اوفینسو کر لیا. یہ سب چیزیں ساتھ ساتھ جب ہوں گی تو پھر اس وقت کس قسم کی آپ کو سٹرکچرز، کس قسم کا کمانڈ اینڈ کنٹرول، کس قسم کی مہارت چاہیے ہوگی اس لیول کے اوپر، اس کا ہمیں بندوبست ابھی سے کر لینا چاہیے. دوسری بات،
कश्मीर फिर से बिल्कुल सामने दुनिया के आ गया कि ये भूला हुआ उस वक्त शायद इशू था, आज भूला हुआ इशू नहीं है। आज जो बात होती है वो कश्मीर से ही शुरू होती है। मैं ये नहीं कह रहा कि कश्मीर का मामला ये होगा कि हिंदुस्तान के पास जाएगा या पाकिस्तान के पास जाएगा। बिल्कुल। कश्मीर का वो फैसला होना चाहिए जो कश्मीरियों की मर्जी और मंशा के मुताबिक हो, लेकिन इस हल की तरफ हमें जाना पड़ेगा। पाकिस्तान के पानियों को वापस अपनी जगह पे रखना पड़ेगा। और अगर कोई इस पर बात करना चाहता है तो पहले इंडस वाटर ट्रीटी को अपनी जगह पे कायम कीजिए, उसके बाद अगर कोई शिक खोलना चाहते हो तो हमसे बात करो। लेकिन ऐसे नहीं हो सकता कि उसको अबेयंस में रख के आप बोलो कि हमसे उसके बारे में बात करो। ये तो कुछ होती है ना मिनिमम रिक्वायरमेंट, बिल्कुल। पहली रिक्वायरमेंट प्री कंडीशन होनी चाहिए बिफोर वी गो टू एनी डिस्कशन और मीटिंग और टॉक। दुरुस्त। और अब इसको सिलसिले को आगे लेके चलना है, ठीक रुक हो। नहीं जाना कि डीजीएमओ की मीटिंग होगी, बात हो गई, ये नहीं। इसको आगे इसकी शक्ल उभरनी चाहिए कि जो जो डायलॉग का स्ट्रक्चर होगा वो क्या होगा, कौन जिम्मेदार होगा, किस तरीके से। हमने नहीं करना, अमेरिका को साथ शामिल करना पड़ेगा। सफारती हमारी जो एफर्ट है वो मैं कहता हूँ मल्टीप्लाइड बाय 10 होनी चाहिए इन हालात के अंदर। ठीक हो। शहजाद साहब, एक छोटी सी बात, आपने कश्मीर की बात की, हमने गुज़िश्ता रोज की ट्रांसमिशन में बार बार कि कश्मीर फ्लैश पॉइंट बन गया, इंटरनेशनलाइज हो गया है। इस पे बहुत सी राय भी आ रही हैं। बहुत से लोग ये कहते हैं कि अमेरिकी सदर ट्रंप मसले को जानते हैं ना मामले को जानते हैं, उन्होंने बस कह दिया। गुज़िश्ता रोज भी थोड़ी इस पर बात हुई, मगर वो मुस्तकिल पाकिस्तान और भारत पर बात कर रहे हैं गुज़िश्ता 3 दिन से। उन्होंने हफ्ते के रोज भी बात की, इतवार को भी की, आज पीर के रोज भी बात कर रहे हैं। आप समझते हैं कि वाकई संजीदगी दिखा रहे हैं जो वो उसको आगे बढ़ा पाएंगे, या जस्ट फॉर द सेक ऑफ के सवाल पूछा गया और जवाब दे रहे हैं? आप क्या समझ रहे हैं? आयशा, मैं हमेशा से समझता हूं कि पाकिस्तान की सफारती एफर्ट इस चीज पे बहुत कमजोर रही है। और उसकी वजह यह है कि खुदा न खास्ता इनमें कमी नहीं है किसी किस्म की, लेकिन एक तरीका होता है किसी चीज को डील करने का। मेरी नजर के अंदर हम बहुत ही कंजर्वेटिव सफारती तरीका लेके चल रहे हैं। ऐसा तरीका जो कि शायद 1960 में तो काम करता था, लेकिन आज के दिन में वो काम नहीं करता। उसके लिए दफ्तरों में बैठ के और रेजोल्यूशंस को पढ़ के या रेजोल्यूशन के ऊपर एलामिये लिख के आप काम नहीं कर सकते। अब आपको उठ के चलना है, दफ्तर से बाहर निकलना है, जाके मुलाकातें करनी है, इम्प्रेस करना है, इन्फ्लुएंस करना है, और उससे फैसले लेने हैं जिन लोगों को जिनके साथ आपकी। तो अगर आपको एक मौका मिल रहा है प्रेसिडेंट ट्रंप जैसी शख्सियत के अंदर, चाहे वो जैसे भी बात कर रहा है, मेरा ख्याल है कि वो आहिस्ता आहिस्ता जब आगे जाएगा तो उसकी अपनी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर लोग उसको गालिबन स्लो कर देंगे, रोक लेंगे। अच्छा, लंबी हो जाएगी बात कि ठीक है आगे चल के देखेंगे। लेकिन वो एक मैक्सिमलिस्ट पोजीशन हो सकती है हमारी। लेकिन उससे पहले 2-3 और चीजें हैं जिनके ऊपर हमने मामला को तय करना है। बलूचिस्तान है, बिल्कुल। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर दहशतगर्दी है। मेरा मतलब है कि आप बात को लेके चलो आगे, देखो क्या क्या उसमें से मिल सकता है। सिमिलरली कश्मीर, और हर चीज के अंदर पानी हो, दहशतगर्दी हो, कोई भी चीज हो जिसको वो दहशतगर्दी कहते हैं, तो वो उसको खत्म करने का एक ही तरीका है कि कश्मीर का कोई हल निकालो, ताकि कश्मीर का मसला किसी तरीके से हल कर लिया जाए। चाहे वो जो भी बनता है, मुशर्रफ का फॉर्मूला है, फलानी चीजें हैं जो सारी की सारी लोगों ने एक्सेप्ट की हुई हैं पहले, लेकिन बाद में मामला खराब हो गए। जो कोई भी रास्ता निकालें, लेकिन उसको हल करना पड़ेगा ताकि बाकी चीजें अपनी जगह पे बैठ जाएं और ये एक नॉर्मल खित्ते के तौर पे आगे जा सके हम लोग। एक नॉर्मल खित्ते के तौर पर आगे बढ़ने के लिए क्या कुछ करने की जरूरत है? क्या तब्दीलियां आई हैं गुज़श्ता 4 दिन में इस खित्ते में, खास तौर पर जनूबी एशिया के मामलात पर? ज़ैगम साहब, 99 के बाद से मुसलसल सिफारती तौर पर पाकिस्तान के मुकाबले में भारत का पलड़ा भारी रहा है। सूरत हाल अब बदल गई है। दिफा में तो हमने अपना लोहा मनवा लिया, दुनिया तस्लीम कर रही है। अगर माशी तरक्की और सियासी इस्तेहकाम के बगैर इसको कैसे बड़ी सिफारती कामयाबी में बदला जा सकता है? कि बेशक शॉर्ट कमिंग्स हो, कुछ मसाइल हो, लेकिन इतनी बड़ी सिफारती कामयाबी के जरिए बाकी चीजों को कैसे चैनलाइज किया जा सकता है, क्या हासिल किया जा सकता है? अच्छा, बहुत ही अच्छा सवाल है कि इस पर हम इस कामयाबी पर कैसे बिल्ड करें, और इस पर बिल्ड करते हुए कैसे हम माशी कामयाबी हासिल करें, सफारती कामयाबी हासिल करें और आगे को बढ़े और बेहतर ताल्लुकात दुनिया से बनाएं। इसने इस चीज़ का एक मौका दिया है। देखिए, बहुत कुछ इस वाक़े ने बदला है, फॉर बेटर एंड फॉर वर्स। एक तो यह है कि जनूबी एशिया इस वक्त एक बैरल ऑफ गन पाउडर बन गया है, एक बारूद का ढेर बन गया है। मोदी साहब जो हैं वो थ्रेशहोल्ड को, जंग के थ्रेशहोल्ड को लेते लेते वहाँ पर आ गए हैं जब भारत और पाकिस्तान में कन्फ्लिक्ट में उसके फ़ौरन बाद ड्रोन्स का डिप्लॉय होना, मिसाइल्स का डिप्लॉय होना और फाइटर प्लेन्स का डिप्लॉय होना। यानी अब क्राइसिस और वार के दरमियान में कोई स्पेस ही नहीं बची। पहले जब क्राइसिस होता था तो डिप्लोमेसी होती थी,
زیادہ زیادہ اسمال آرمز یوز ہوتے تھے. اب تو اسمال آرمز کو چھوڑیں, ہیوی ویپنری کو چھوڑیں, اب تو جہازوں, میزائلز اور ڈرونز پر بات چلی گئی ہے. اس کی وجہ سے یہ علاقہ بہت اب خطرناک ہو چکا ہے اور دنیا کو اس پر نظر رکھنی ہوگی. ہمیں بھی ویجیلنٹ رہنا ہوگا کیونکہ اس وقت جو امن ہے یہ نیگیٹو پیس ہے. نیگیٹو پیس اس امن کو کہتے ہیں جس میں مسئلہ تو حل نہ ہوا ہو لیکن بندوقیں خاموش ہو گئی ہوں. جب صرف بندوقیں خاموش ہوں اور مسئلہ حل نہ ہو بلکہ مسئلہ بڑھ چکا ہو تو بندوقیں تو پھر بھی کسی وقت بھی بولنا شروع کر سکتی ہیں. اور اس میں خاص طور پہ جو انڈس واٹر ٹریٹی کا مسئلہ پھنسا ہوا ہے اس کی وجہ سے یہ مسائل دوبارہ کھڑے ہو سکتے ہیں. اب پاکستان کی جو کامیابی ملی ہے دیکھیے 2-3 فرنٹس پر ہے. ایک تو کشمیر کو دنیا میں دوبارہ دیکھا جا رہا ہے, دوبارہ سے کشمیر کا مسئلہ زندہ ہوا ہے. بھارت جس بائی لیٹرلزم کی بات کرتا تھا اس بائی لیٹرلزم کی اس نے خود نفی کر دی امریکہ کو انوالو کر کے. تو یہ مسئلہ انٹرنیشنل ہو چکا ہے. دنیا کو اندازہ ہو چکا ہے کہ جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوگا یہ علاقہ دنیا کا خطرناک ترین علاقہ رہے گا. اب اسی درمیان میں جو ہمیں نظر آیا کہ ریجنل الائنمنٹس جو بدلتی بھی نظر آئیں اور جو بدل چکی تھی وہ واضح ہو گئی کہ کس طریقے سے نئے اتحاد, نئے الحاق بن چکے ہیں, کس طریقے سے پاکستان اور چین قریب آ چکے ہیں اور اس علاقے میں ایک ٹرائنگل کی بات ہو رہی ہے کہ اب جھگڑا 2 کے درمیان میں نہیں ہے, اب 3 ہے اس میں. خاص طور پہ مودی نے جو یک طرفہ کشمیر پہ فیصلے کیے کیونکہ کشمیر صرف پاکستان اور بھارت کا معاملہ نہیں ہے, یہ چین اور بھارت کا معاملہ بھی ہے. اس کی وجہ سے جو الائنمنٹس بدلی ہیں اس کا بھی پاکستان کو ایک فائدہ ہوگا. اور اس کے ساتھ جو پاکستان نے اسٹریٹجک ڈیٹرنس دکھائی ہے اس سے جو پاکستان کی کریڈیبلٹی بنی ہے دیکھیے اس سے پاکستان کا برانڈ بنا ہے. بالکل پاکستان کا برانڈ ایک مضبوط ملک کے طور پر, ایک ایسے ملک کے طور پر جو بہترین ٹیکنالوجی رکھتا ہے. آپ ذہن میں رکھیے کہ جو ہم نے اسلحہ یوز کیا اس میں صرف چائنیز جیٹ نہیں تھے, اس میں پاکستان کے اپنے بنے ہوئے میزائل تھے. بالکل سب سے زیادہ تباہی تو پاکستان کے اپنے بنے ہوئے میزائلز نے پھیلائی نا. پاکستان کے اپنے بنے ہوئے ڈرونز تھے. پھر ٹیکنالوجی کو جس طریقے سے انٹیگریٹ کیا گیا, جس طرح سے سائبر وارفیئر پاکستان نے کی تو پاکستان کا امیج ایک جدید ملک کے طور پر, ایک ٹیکنالوجی کے ساتھ لیس ملک کے طور پر, ایک طاقتور ملک کے طور پہ ابھرا ہے جس کے ظاہر ہے آپ کو فائدہ ہوتا ہے معاشی میدان میں بھی اور سفارتی میدان میں بھی کہ دنیا آپ کا احترام کرنے لگتی ہے. تو اس کی وجہ سے بھی ہمیں نئے الائنسز بنیں گے. لیکن ایک سبق جو اس نے ہمیں دیا ہے دیکھیں مودی کو یہ ساری جرت کیوں ہوئی, اس کو جرت اس وجہ سے ہوئی کہ اس کو لگا کہ پاکستان معاشی طور پہ اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ شاید اس کے سامنے اس طرح سے کھڑا ہونے کی ہمت ہی نہیں کرے گا جس طریقے سے ہم کھڑے ہوئے. اسی وجہ سے اس نے یہ حرکتیں کرنی شروع کی کہ کرائے کے قاتل لے کر پاکستان میں حریت پسندوں کو نشانہ بنانا شروع کیا, افغانستان میں گھس کر بلوچستان میں گڑبڑ کرنی شروع کی. تو ہمیں اس سے بھی نمٹنا ہے لیکن اب ہمارا پورا فوکس پاکستان کی معیشت پہ ہونا چاہیے اور جو ہمارا نیا وزن بنا ہے اس کو استعمال کرنا چاہیے معاشی طور پر اپنے آپ کو مضبوط بنانے کے لیے. ٹھیک ہو گیا. حماد صاحب, مودی کی جنگ نے چین پاکستان کو ایک کیا, وہاں کانگریس کہہ رہی ہے کہ مودی نے فنڈامنٹلز ہی ہلا کے رکھ دیے ہیں. وہاں کے یہ جو ابھی الائنس کی بات کی ہے اب تو پھر مودی کو یا بھارت کو چینی سرحدوں پر بھی اپنی خیر منانی چاہیے, بات ایک جگہ تک نہیں محدود رہ گئی ہے. درست فرمایا آپ نے. مودی دیر آر چنکس ان ہز آرمر, وہ کمزور ہوئے ہیں, انہیں دھچکا لگا, انہوں نے اپنے ساتھ ہندوستان کو بھی خاک چٹوائی ہے اور سارا منظر ہی انہوں نے بدل کے رکھ دیا. اور چین کے وزاوی تو وہ بہت ہی پیچھے ہٹ گئے. اس وقت تو مسئلہ کچھ اور ہے کہ پاکستان کے ساتھ ان کی گفتگو ہو رہی ہے اور اس حوالے سے بھی ساری دنیا جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ پاکستان نے ان کو شکست دی ہے. یعنی جو ہندوستان کے حامی سمجھے جاتے ہیں وہ کہتے ہیں بھئی دونوں نے اپنے اپنے کچھ اہداف حاصل کر لیے, لیکن پوری دنیا میں کسی ایک کامنٹیٹر نے بھی یہ نہیں کہا کہ پاکستان کو اس میں شکست کی کوئی بھی شکل چھوٹی موٹی وہ بھی دیکھنی پڑی ہو. ایسا کچھ نہیں ہوا. یہ واقعی پاکستان یہ جنگ جیتا ہے اور پاکستان اب ہمیں وہ کیا کہتے ہیں مطالعہ پاکستان میں ہمیں جھوٹ بولنے کی بھی ضرورت پیش نہیں آئے گی. جس طرح ہوتا ہے نا, ہم کہتے ہیں وہ جنگ ہم جیتے تھے, وہ ہم نے بڑی اچھی لڑی, اور بعد میں جب انٹرنیشنل کامنٹری آتی ہے, کتابیں آتی ہیں اور آہستہ آہستہ وقت گزرتا ہے تو ہمیں پتہ لگتا ہے کہ یار یہ تو کچھ اور وجہ تھی, کچھ اور صورتحال تھی. اب ایسا کچھ نہیں, بڑی کلیئرٹی ہے اس کے اندر. اگر آپ ایون صرف یعنی ہمارے اسٹاک ایکسچینج کا رد عمل تو آپ چھوڑیے, جیسے 10,000 پوائنٹس اوپر چلا گیا, عجوبہ ہوا وہ بھی, لیکن آپ دنیا آپ ٹرمپ صاحب کی گفتگو صرف سن لیجئے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس جنگ میں ہوا کیا ہے.
یعنی ہندوستان کے حوالے سے ہندوستان کے اندر اور پوری دنیا میں ایک ہی رائے پائی جاتی ہے کہ پاکستان نے اپنی سپیریورٹی قائم کی ہے اور اپنے، جیسے آپ نے سوال میں بھی پوچھا ہوا نا سفارتی طور پہ، تو ساری دنیا نے سفارتی طور پہ پاکستان اور ہندوستان کو برابری کی سطح پر ایک پیرٹی دی ہے، اور کہیں بھی پاکستان کو علیحدہ کر کے کہ پاکستان کو بھی ذرا غور کرنا چاہیے کہ یہ جو ٹیررسٹ کیمپس ہیں، نہیں، ایک ملک نے بھی ایسی بات نہیں کی. اب ہم نے صرف اور صرف سچ بول کر یہ کامیابی حاصل کی ہے. یعنی ہم نے پہلے دن سے، آپ اگر دیکھیں تو ہم نے پہلی جو رات تھی جب انہوں نے 5-6 اٹیک کیے تو ہم نے جواباً کہا ہم نے 5 ان کے طیارے گرائے ہیں، اور ہم کھڑے رہے وہیں پر کہ ہم نے گرائے، اور دنیا نے بھی کہا، حتیٰ کہ ہم نے بھی کہا یار پتہ نہیں گرے کیا ہوا دے، لیکن وہ وقت نے ثابت کیا کہ ہاں وہ طیارے گرے تھے. اس کے بعد بھی آپ دیکھتے جائیے کہ انہوں نے جتنی گفتگو کی انہوں نے سچ کا سہارا لیا اور سچ جیتا، اور آہستہ آہستہ وہ باتیں دنیا نے ریسٹرینٹ بھی دیکھا کہ وہ جس طرح میں پوک اور پرووک کرتے رہے، ہم مستقل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا، اور پھر ہم نے سٹرائک جب کی تو ہماری پسند کی وہ ٹائمنگ تھی. جو سفارتی فتح ہے ہماری وہ یہ ہے کہ یہ تمام ممالک جو بیچ میں پڑے ہوئے تھے جن کا بہت لیوریج ہے ہم پر، ہم نے ان کو منایا کہ سیز فائر کا وقت کون سا ہونا چاہیے جب ہم سٹرائک بیک کر چکے تھے، اور ہم نے کہا اب آپ اس کو روک سکتے ہیں معاملے کو. تو ہم نے وہ بھی اپنی پسند کا وقت چنا، یعنی جو ہم نے کہا تھا نا ہم اپنے وقت ہم چنیں گے اسے ختم کرنے کا، وہ ہم نے چنا اور چن کے دکھایا. بہرحال جی ہم ایک نئے پاکستان میں ہیں اس وقت، اور اس کے دور رس اثرات ہیں جیسے دوست گنوا بھی رہے ہیں، نہ صرف خطے میں بلکہ دنیا بھر میں. ہمارے ملک میں جو ہوا ہے، جو اتحاد یا یگانگت اور جس طرح خوشی کی لہر ہے، اور یہ کشمیر کے مسلمانوں تک پھیلی ہوئی ہے، بلکہ ہندوستان کے یہ پورے خطے میں پھیلی ہوئی ہے. یہ مڈل ایسٹ کی بات کریں، کارز کی سٹیٹس کی بات کریں، آذربائیجان میں نعرے لگ رہے ہیں، مجمع اکٹھے ہو رہے ہیں اور نعرے لگ رہے ہیں. یہ لمبی بات ہے، پھر کریں گے. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. نریندر مودی کو جو بھی لگا اور جیسا پاکستان کے بارے میں، مگر پھر بھی کہیں گے شکریہ مودی جی. تو بنتا ہے آپ کی سیاست میں آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو، لیکن پاکستان ایک برانڈ بن کے ابھرا ہے. پاکستان کی ویژنری لیڈرشپ کو دنیا اس وقت اپریشیٹ کر رہی ہے. وہ سیاسی ہے یا عسکری ہے کہ انہوں نے ثابت کیا جو کہا اور وہ کر کے دکھایا ہے. ہم بات کریں گے نریندر مودی کے، وہاں لیا فیصلہ. ویسے نریندر مودی بھی اب سے کچھ دیر میں اپنی قوم سے پہلا خطاب جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں. وہ وہاں کیا کچھ بتائیں گے اس پر بھی آنے والے دنوں میں بات رہے گی. مگر پینل سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ مودی کا کیا سیاسی زوال شروع ہے، کیا بچنے کے لیے پھر چانکیائی سوچ کی طرف جا سکتا ہے. حسن نثار صاحب، جو سیز فائر ہوا اور جو گفتگو جس میں یہ تھا کہ کچھ نہ کچھ بھارت کو یہ سب کچھ ایبزارب نہیں ہوگا، ڈائجسٹ نہیں کر پائیں گے. 6 سے 10 کے درمیان جو کچھ ہوا، کوئی نہ کوئی مس ایڈونچر ہو سکتا ہے، کوئی پراکسیز ہو سکتی ہیں، کچھ بھی ایسا کیا جا سکتا ہے. آپ کے خیال میں مودی کے پاس وہ وقت بچے گا کہ وہ کوئی پھر ایسی شرارت کر پائے، یا اس کا بھی وہاں سیاسی زوال ہے اب صرف؟ دیکھیں، بات سنیں، آپ نے بات کی ہے چانکیائی سوچ کی. جی، تو آج کی دنیا میں عائشہ، آج کی دنیا میں چانکیائی سوچ کسی چپڑ کناتیے یا چمپو چماٹ کی تو ہو سکتی ہے، بالکل جاہل پڑھے لکھے کی نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ سینکڑوں صدیوں پہلے کی بات ہے جب پورا کرۂ ارض جو تمام انسانوں کے لیے. مجھے صرف ایک بات بتاؤ آپ کہ آج کی دنیا میں پاسپورٹ نام کی جو چیز ہے اس کی ٹوٹل ایج کتنی ہے؟ ابھی کل کی بات ہے بھائی، it's about 100 years or something. اچھا، it is not the same world. لیگ آف نیشن سے اب سفر کر کے آئے آپ UN پہ، IMF، کرۂ ارض سے سپر ارتھ کی دریافت تک، ڈسکوری تک. اچھا، یہ دنیا مکمل طور پہ تبدیل ہو چکی ہے. اور ہاں، ایک بات ہے، اپنے ان پڑھ عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے اس طرح کے نعرے خود غرض ہوس اقتدار کے مارے ہوئے سیاستدانوں کے لیے 2-3 الیکشنز تک تو آپ کا سوال بھی یہی جی تو کام دے سکتے ہیں، انجام باعزت نہیں ہو سکتا. اس دنیا میں یہی فرق ہے. آخری بات سنیں، یہی فرق ہے. نیلسن منڈیلا مرحوم جو آج بھی زندہ ہیں، اور نریندر مودی موجود جو پریکٹیکلی مرحوم ہو چکے ہیں. میں ان معنوں میں بات نہیں کر رہا، ٹھیک ہو گیا، سیاسی امیج ملک یا سارا کچھ ایک حماقت کی بھینٹ چڑھ گیا، ختم. ٹھیک. بس
ज़ैगम साहब, मोदी हुकूमत के 11 साल हैं, अपोजिशन जमातों ने मेगा करप्शन स्कैंडल्स को हाईलाइट किया, और नोटबंदी हो, कई और तरह की मिस हैंडलिंग्स, एंटी मुस्लिम एंटी सिख पॉलिसीज़ की बात कर ली जाए, चीन के हाथों 20 में भारत की शिकस्त हो, रफाल के घपलों की बात करें, बहुत इश्यूज पर टफ टाइम दिया वहां नरेंद्र मोदी को, मगर मोदी की सियासत को खत्म नहीं कर पाए। जैसे हसन साहब इसको भी एक हमाकत कह रहे हैं। अब की बार पाकिस्तान के हाथों शिकस्त है, और खबर तो यह है कि वहां बीजेपी भी कोई इमरजेंसी मीटिंग कर रही है जिसके अंदर इस पूरे मामले पर गौर है। नरेंद्र मोदी के लिए बच निकलना मुमकिन हो पाएगा अब? मेरे ख्याल में नरेंद्र मोदी का एक बहुत बड़ा इम्तिहान शुरू हो रहा है, क्योंकि जिस तरीके से उसने लोगों को ये कायल कर दिया था और ये बावर करा दिया था कि हिंदुस्तान अब दुनिया का अजीम तरीन मुल्क बन चुका है, अब वो अमेरिका की टक्कर का मुल्क है। पाकिस्तान तो शाही कोई नहीं ना, पाकिस्तान का तो वो बता रहे थे कि बस हिसाब ही कोई नहीं, हम तो एक दिन में पाकिस्तान को ख़त्म कर सकते हैं। और जिस तरह का वार हिस्टेरिया क्रिएट किया था, इस तरह के लीडर्स पर जब ये वक्त आता है कि इतने बुलंद बाग दावे, इतना बड़ा हिस्टेरिया क्रिएट करके जब वो नाकाम होते हैं, तो फिर बहुत बड़ी मायूसी फैलती है, और वो मायूसी गुस्से की शक्ल लेती है। हम देख रहे हैं कि भारत इस वक्त नाराज़ है, गुस्से में है। खुद उनके आइडियालॉजिकल ब्रदर्स जो हैं, आरएसएस वाले, जो इंतहा पसंद हिंदू ग्रुप्स हैं, वो भी अपनी नाराज़गी का इजहार कर रहे हैं। तो यहाँ से उसकी मुश्किलात तो बिल्कुल शुरू हो रही हैं। आप देखिए, चांकियाई सोच वाली जो बात है, देखिए चांकिया बच्चा तो हमारा था ना, पढ़ाया तो उसे टेक्सला में हमने था, टेक्सला में तालीम लेकर गया, लेकिन ख़राब उसने जाके भारत वालों को किया। अब जो आपने लिंक बनाने की कोशिश की है, वो बड़ा मजबूत लिंक है। ये बिल्कुल, ये तमाम लोग अपना गुरु मानते हैं उसको, इस सोच वाले जो भारतीय हैं। देखिए, जो फॉरेन पॉलिसी का चैप्टर है ना, अर्थशास्त्र का, उसकी किताब में फॉरेन पॉलिसी में वो कहता है साम दाम दंड भेद, 4 चीज़ें, निगोसिएशन, ब्राइबरी, पनिशमेंट, डिवीजन। आप देख लें, ये तमाम चीज़ें जो है आपको मोदी की फॉरेन पॉलिसी में नज़र आती हैं कि वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बनाता है, इकोनॉमिक ब्राइबरी करता है, वो किस तरीके से असर्टिव एक तरह की पॉलिटिक्स करता है, बदमाशी करने की कोशिश करता है। लेकिन इन चीज़ों का एक दिन होता है, दुनिया बहुत आगे निकल गई। बिल्कुल ठीक कहा हसन साहब ने, एक मुख्तलिफ तरह की डिप्लोमेसी की ज़रूरत है। सही। इस तरह की जो बदमाशी होती है उसकी एक लिमिट्स होती हैं। आप देखिए, पूरा रीजन उससे निकल गया, छोटे छोटे मुल्क इस रीजन के उसको लिफ्ट नहीं करा रहे। बिल्कुल सही। तो बड़े मुल्कों को तो छोड़ें, ताकतवर मुल्कों को, रीजन में कौन सा मुल्क है जो उसके साथ खड़ा है? ठीक हो गया। तो मेरे ख्याल में अभी उसकी वापसी का सफ़र तो बिल्कुल शुरू हो चुका है। शुरू हो गया। ठीक। शहजाद साहब, मोदी ने पहलगाम के बाद बिहार की सरजमीन पर ही खड़े होकर कहा था कि पाकिस्तान को मिटा देने का इंदिया दिया था, और अब इस सीज फायर के बाद पूरे हिंदुस्तान में मोदी से सवालात हो रहे, क्या हुआ और कैसे हुआ। 2 जमातों के सहारे ये जमात खड़ी है, टीडीपी और बिहार की जेडीयू। बिहार में अक्टूबर नवंबर में इंतखाबात हैं। क्या नीतीश कुमार मोदी का शिकस्त की इस जो सूरत हाल है, शिकस्त का बोझ उठाकर बिहार का इलेक्शन उसके साथ लड़ेगा, या ये सहारा हटा देंगे वो मोदी की जो सियासी बका का जामिन है? देखिए आयशा, ये जो पिछले इलेक्शंस हुए 2024 के, उसके अंदर ही अब की बार 400 पार वाला नारा जो था वो अपनी जगह पे झाग की तरह बैठ गया। तो सबसे पहला फेलियर तो उसको वहां पे हुआ जबकि कांग्रेस इतनी जोर से इतने वोट्स लेके वापस आई, इतनी सीटों के साथ वापस आई। अगर आपने राहुल गांधी की तकरीर उनकी पार्लियामेंट में सुनी हो, तो सुनने से ताल्लुक रखती थी कि वो किस तरीके से गलतियों की आइडेंटिफिकेशन कर रहा था, कश्मीर की हद तक कह रहा था कि तुम लोगों ने गलती की जो तुम्हारी पॉलिसियां थी। इस तरह के सवालात उठने शुरू हो गए। मोदी का मसला, जिस तरीके से ज़ैगम साहब ने भी कहा, हसन निसार साहब ने भी कहा, कि बात यह है कि वो मोदी जो कि एक रेशियल, एथनिक, एरियन, रिलीजियस जीलॉट के तौर पे सामने आया, आरएसएस का नुमाइंदा बन के सामने आया, उसने अब तक तो अपनी चालाकियों के साथ खेल चला लिया था, लेकिन अब वो उस नुक्ते पे पहुंच गया है जहां पर कि एक हकीकत फेस की, उसको फेस करनी पड़ी दुनिया के आगे, और वहां पे वो बिल्कुल जिसे कहते हैं एक्सपोज होके रह गया, और उसकी कमियां बेशियां सब सामने आ गई, कमियां सामने आ गई, कजियां सामने आ गई उसकी। और ये जो चीज है ये उसको हजम नहीं होगी। वो इस वक्त तिल मिला रहा है अंदर से, लेकिन उसके जो हाथ थे, जो कि उसकी आर्म फोर्सेस थी, वो अपने हाथ कटवा बैठी। बगैर हाथों के, बगैर बाजुओं के वो कैसे किसी के साथ अपना माथा लगा सकता है? मेरा ख्याल है कि पॉलिटिकली भी, जिस तरह आपका सवाल है, वो अपने तौर पे उस मुकाम पे पहुंच गया है जहां पर कि उसका अब जवाल शुरू हो जाएगा। लेकिन एक चीज मैं कह दूं, हमें भारत को समझना चाहिए,
اور ان کی سوچ کو, ہندوتوا سوچ کو سمجھنا چاہیے. وہ ہر طرح سے کوشش کریں گے. گو کہ جس کے بازو کٹ چکے ہوں وہ لڑنے کی اہلیت کھو دیتا ہے. اس کے بازو کٹ چکے ہیں, اس کے بازو بنتے بنتے بنیں گے. کتنی دیر میں بنتے ہیں مجھے نہیں پتا, 6 مہینے, 8 مہینے, سال, 2 سال, لیکن وہ ایک دفعہ انلیس مودی صاحب کو کوئی آگے پیچھے کر کے کوئی ایک ریزنیبل لیڈر سامنے آتا ہے تو پھر آپ شہزاد صاحب قطع کلامی کی معذرت خبر آ رہی ہے, ابھی اس کو کنفرم تو نہیں کہا جا سکتا, مگر بی جے پی کی ایمرجنسی میٹنگ وہاں پر ہو رہی ہے جس میں ریپلیس کرنے کے اوپر بات ہو رہی ہے جے پی لیڈر نڈا کے ساتھ کہ مودی کو صاحب کو ہٹا کے ان کو ریپلیس کیا جائے. بٹ ابھی یہ کہا جا سکتا ہے کہ جس طرح ہمارے یہاں خبریں شروع ہو جاتی ہیں اس طریقے سے RSS کی میٹنگ چل رہی ہے. میرا خیال ہے وہ ملبہ ڈالیں گے اپنی ڈیفنس فورسز پہ, اور اس کو بھی دیکھیے, اس کا کمال یہ ہے کہ یہ اپنی شکست کو بھی پتہ میں کنورٹ کرتا ہے. یہ اس آدمی کا کمال ابھی تک رہا. لیکن اس قسم کی شکست جو کہ دنیا بھر کے سامنے ہوئی ہے, دنیا بھر کے سامنے ہے, اس کو کور کرنا بہت مشکل ہوگا. ابھی نندن کو تو کر گیا لیکن اس کو نہیں کر پائے گا. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ شاید اس کو تبدیل نہ کریں, لیکن یہ جو سفر نیچے کا ہے اس کا تقریباً اب شورڈ ہے. اب کانگریس کیسے اپنے کارڈز پلے کرتی ہے وہاں پہ وہ بتائے گا کہ مودی کو کتنی جلدی یا کتنی پختگی کے ساتھ اس کو ختم کیا جا سکتا ہے اس سوچ کو. درست ہو گیا. کانگریس کے کارڈز بتائیں گے. حماد صاحب, نریندر مودی خطاب کر رہے ہیں, ہم اس وقت سن تو نہیں سکتے لیکن ان کا خطاب بھی وہاں پر جاری ہے. ماضی میں ہم نے دیکھا کہ بھارت میں لیڈرشپ کو فائدہ بھی ہوا جنگ کے بعد کا اور نقصان بھی ہوا. نہرو جیسا اسٹیٹسمین جب چین کے ہاتھوں 62 میں شکست ہوتی ہے تو اس کی تاب نہیں لا پاتا. 65 کی شکست کے بعد 66 میں تاشکند ہوتا ہے تو لال بہادر شاستری صاحب نہیں سنبھال پاتے اس صورتحال کو. ایسی نظیروں کے ہوتے ہوئے ابھی جتنی اوپر گفتگو ہوئی, مودی سروائیو کر جائیں گے, اس کو اپنی جیت میں بدل لیں گے, یا مودی کا پولیٹیکل ڈاؤن فال ہے, سروائیول مشکل ہے اب؟ I think it's a matter of time now. مودی کا سحر ٹوٹ چکا ہے. اسٹرانگ مین امیج جو ہے وہ جاتا رہا. انفیلیبل جو اس نے بنایا ہوا تھا کہ یہ ایک آدمی ہے دیوتا جو گرے گا نہیں, اور ہندوتوا کا سب سے بڑا استعارہ جو تھا ہندوستان میں اب وہ جھک رہا ہے. اب اس کا یہ سفر ہے, ڈاؤن ہل جرنی ہے, اس میں وقت لگے گا. جیسے شہزاد صاحب بھی کہہ رہے تھے کتنا وقت لگتا ہے, کیا ہوتا ہے, پہلا الیکشن, اس سے بھی پہلے, بلکہ ابھی آپ جیسے کہہ رہی ہیں نا کہ ابھی شکست کا ملبہ بھی تو ڈالنا ہے کسی پر. تو اگر یہ ایک سر اگر اجازت دے قطع کلامی کی مطلب ملبہ کیسے, فیکٹس اتنی کلیئرٹی سے سامنے آ رہے ہیں, ان کا میڈیا جہاں چلا گیا تھا بہت قدم پیچھے چلا گیا ہے. جی, ابہام پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا کہ فوج پہ ڈالنے کی کوشش کریں, فوج جو ہے وہ مودی کی ڈیسیجن میکنگ کو کرے, میڈیا اس میں کیا کردار کرے گا, جس نے بہت جھوٹ بولا ہوا وہ بھی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے گا کہ ہمیں تو یہ حکومت کی طرف سے ساری انفارمیشن دی جا رہی تھی. اور یعنی یہ سب لوگ اب آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کوشش کریں گے کہ ملبہ ایک دوسرے پر ڈالا جائے. اس ساری کھیل میں مودی صاحب سروائیو کریں گے؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. میرا خیال ہے کہ یہ معاملہ اب نیچے جائے گا, اور اس کے آثار جو ہیں وہ ہم تو توقع رکھتے ہیں نا کہ بھی الیکشن ہونے جائے گا, وہاں پر پھر یہ بات کھلے گی. میرا خیال ہے اس سے پہلے یہ معاملہ جو ہے ہمارے سامنے آنا شروع ہو جائے گا, اینڈ مودی کین ناٹ سروائیو دس ناؤ. اور اس کی اب مودی صاحب سروائیو کرنے کے لیے کیا کوشش کر سکتے ہیں؟ آپ کوشش یہ کر سکتے ہیں کہ وہ کوئی شرارت کی مزید کوشش کریں, وہ ہندوتوا کی دوبارہ طاقت جس سے ان کا بھی مستقبل جڑا ہوا ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کریں, اس میں وہ پاکستان کے ساتھ دوبارہ کوئی شرارت کرنے کی کوشش کریں. اب ان کو کوئی ساتھی نہیں ملے گا. ان کی جو سینا ہے, ان کی جو فوج ہے, اب ان کے جو ادارے ہیں, اب وہ ان کا اس طرح ساتھ نہیں دیں گے جیسے وہ پہلے دیتے رہے ہیں. لہٰذا مودی از اے چینج مین. انڈیا کی صورتحال بدلنے جا رہی ہے, مجھے یوں نظر آتا ہے. اور ہم کوئی حتمی طور پہ تو بات نہیں کیا کرتے بطور صحافی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اٹ از رائٹنگ آن دا وال ناؤ. اب مودی صاحب کا یہ سفر شروع ہوگا اور تیزی سے ہوگا, اور یہ جو پہلا راؤنڈ ہوگا اسی میں مودی صاحب جو ہے وہ آپ کو نیچے جاتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ وہ جتنی بھی کوشش کریں جھوٹ بولنے کی میڈیا کے سر پہ, یہ میڈیا بھی پیچھے ہٹ جائے گا, کیونکہ پاپولیرٹی جب پیچھے ہٹتی ہے تو میڈیا پیچھے ہٹے گا, اور میڈیا پیچھے ہٹے گا اس کے ساتھ یہ کارپوریٹ جو بڑے امیر لوگ ہیں وہاں کے, یہ سب کچھ پیچھے ہٹنے جا رہا ہے. اور یہ میرا خیال ایک اچھی خبر ہے اس خطے کے لیے بھی, یہ پاکستان کے لیے بھی اچھی خبر ہے, یہ خطے کے لیے بھی اچھی خبر ہے. اور اگر یہ 5-6 مہینے اس طرح گزرتے ہیں اور مودی صاحب کا ڈکلائن تیز ہو جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات بہتر بھی ہو سکتے ہیں, کیونکہ یہ بات طے ہو چکی ہے کہ پاکستان کے ساتھ یہ کھیل نہیں ہو سکتا کہ واک ان دا پارک ہے, یہ یعنی ہم واک اوور مل جائے گا پاکستان کے ساتھ اور ہم کبھی بھی چاہیں گے تو پاکستان کو نیچا دکھا دیں گے. ان کو بھی یہ سمجھ آ گئی یہ کو ایگزسٹنس کی ایک اہمیت ہے, اور پاکستان اب اس وقت جس فوجی طاقت کے مقام پہ کھڑا ہے اس کے ساتھ سلو بہتر ہے. جو ہندوستان کے عزائم ہیں, یہ شائننگ انڈیا اور جو فیوچر وہ دیکھتے ہیں اپنا, اس سب کے لیے بھی ان کے لیے فائدہ ہے اب کہ وہ پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر بنائیں. جی یہ جو آپریشن رہا بنیان مرصوص
جس نے پاکستان اور خطے کے لیے ایک گیم چینجر کے طور پر معاملات کو لا کے رکھا ہے. کنکلوڈ یہاں کریں گے کہ رائٹنگ آن دا وال ہو گیا ہے کیونکہ نریندر مودی کی راجنیتی ہاتھ سے ریت کی طرح پھسلنا شروع ہو چکی ہے. پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.